ویلکم ٹو مائی چینل. السلام علیکم تمام میرے ویورس کو. اور آج کی جو اسپیشل ویڈیو میں نے تیار کی ہے آپ کو اس حوالے سے, بہت سارے لوگوں نے کمنٹس کیے ہیں, مجھے کالز کیے ہیں کہ آپ جو ہے فائبر ڈورز اور پی وی سی ڈورز کے بارے میں تو بتا دیتے ہیں لیکن ان کے پرائز اور ان کے سائز اور ان کو منگوانے کا طریقہ نہیں بتا دیتے. اس لیے میں نے آج جو اسپیشل ویڈیو دی ہے, آپ میری ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور دیکھنے کے بعد اسے لائک اور شیئر ضرور کریے, اور آئیکون کا بٹن جو ہے وہ بیل کا بٹن ضرور آپ نے پریس کرنا ہے تاکہ آپ کو مزید جو ہے پی وی سی چینل کے اوپر جو ہے ویڈیوز مزید آپ کو جو ہے زیادہ مل سکیں. اور اس کو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے تو آپ کو مکمل سمجھ لگ جائے گی کہ اس کے کیا سائزز ہوتے ہیں اور کیا اس کے ریٹ ہوتے ہیں. جی پی وی سی پلاسٹک دروازے, کھڑکیاں, وال پینلنگ, سیلنگ, کچن کیبنٹ اور آفس پارٹیشن کے لیے رابطہ کریں. ہیڈ آفس فون 03418888868.